اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اندر چلے میں آپ کو بتاتا ہوں. اس جگہ سے مولا علی علیہ السلام نے سورج کو پلٹایا تھا. لیڈیز ادھر سے کیوں رہ رہی, کیوں رو رہی ہے؟ مہار. اچھا اچھا, یہ ہے مقام رد شمس جہاں پر مولا علی علیہ السلام نے سورج کو پلٹایا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. زیارت امین اللہ, جب بھی مولا علی کی زیارت پڑھو تو وہ زیارت امین اللہ ہوتی ہے مخصوص. چلے اندر چلے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. جس جگہ سے مولا نے سورج کو پلٹایا ہے وہ معجزے کی جگہ. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. کیا منظر ہے مقام رد الشمس. دعا صحیح پڑی ہوئی ہے. یہی وہ جگہ جہاں پہ میرے مولا نے سورج کو پلٹا ہے, یہ مقام ہے. ادنیاز علی تھا پان ہتے آیا گد یا تھا ان ساگی جگہ تے آیا ہوں جتا مولا سورج پلٹایا ہو. یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ مولا علی نے سورج کو پلٹایا تھا. بہت گرمی ہے رات میں بہت زیادہ, تو وہ جگہ جہاں پہ مولا علی نے سورج کو پلٹایا. یہ دیکھیں مینار, اس کا منظر دیکھیں. اللہ اکبر. وہ مقام جہاں پہ مولا علی علیہ السلام نے سورج کو پلٹایا. ایک وہ مقام ہے جہاں رسول خدا کو آرام آ گیا تھا, عصر کی نماز کا وقت ہو چکا تھا تو سورج کو پلٹایا. دوسرا یہ مقام بھی جہاں پہ مولا علی نے سورج کو پلٹا ہے. یہ ہلا شہر میں واقع ہے. آپ بالکل یہاں پر آ کے زیارت کر سکتے ہیں. جو نہیں لے جائے مجھ سے رابطہ کریں, میں آپ کو جلد زیارت کروں گا انشاءاللہ. اگر افنان میرے ساتھ نہیں ہوئی تو افنان ہوگی تو پھر میرے ساتھ کہیں پہ بھی نہیں جا سکتا. ہائے, ہاؤ آر یو نانی؟ مقام رد الشمس جہاں پر مولا علی علیہ السلام نے سورج کو پلٹایا. دعائیں سنی, تھک گئی ہے. تو مولا آپ سب کو اس جگہ پہ آنا اور زیارت کرنے کی توفیق عطا کریں. آئیں اپنے مال مل کے چھوڑ کے جائیں گے, کیا ہوگا. ان چیزوں کی زیارت کریں, خوبصورت منظر, اور اپنا وقت نکال کے اپنے بچوں کے ساتھ اپنی فیملی کے ساتھ آئیں. یہی آپ کا زاد راہ بنے گا, صدقہ بنے گا, آپ کے لیے راہ نجات بنے گا. اس چیز کو مس نہ کریں. زیارتوں کے آئیں, ہر سال ایک مرتبہ ضرور آئیں. زیارتوں کا جو مال ہوتا ہے وہ آپ کو رب العالمین ڈبل کر کے واپس دے گا. ایسا نہ سوچیں کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو نہیں آ سکتے. ہمت کریں, پیسے بھی آ جائیں گے. قرض لے کر بھی آئیں, مولا آپ کو واپس کر دیں گے. یہ ہے وہ مقام جہاں پر میرے مولا علی علیہ السلام نے سورج کو پلٹایا تھا. یہ بالکل لائیو زیارت کرا رہا ہوں میں آپ کو. علیہ السلام, علی مدد, سید خرم عباس, سیدی زہرہ, کربلائی, شکیل ڈوگر, بھائی جان, علی مدد, فاطمہ, حور پری, ماریا, زہرا علی, اور تمام جتنے بھی دیکھنے والے ہیں سب کے لیے دعا. سید صغیر عابدی جی, بسم اللہ. نعرہ تو مارے مولا علی کے نام کا کہ وہ جگہ ہے جس کی آپ زیارت کر رہے ہیں جہاں پہ مولا علی نے سورج کو پلٹایا تھا. بے آنچو, ہوا میں آنچو. میں آپ سب کی طرف سے دو رکعت نماز پڑھوں گا انشاءاللہ, اور آپ سب کو ہدیہ کروں گا کہ مولا آپ کو بھی یہ دن نصیب کرے کہ آپ بھی آئیں. یہ الہی امین, یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ میرے مولا امیر کائنات نے سورج کو پلٹایا تھا. ہلا شہر میں آپ اس پہ لکھیں گے تاریخ میں دو مرتبہ مولا نے سورج کو پلٹایا ہے. تو یہ ان میں سے ایک خوبصورت مندر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اس ویڈیو کو شیئر کریں, دوسرے مومنین کو زیارت کرائیں. شیئر کرتے وقت کنجوسی نہ کریں. اتنی گرمی میں ہم نکل کے آپ کو زیارت کراتے ہیں گھر بیٹھے, تو آپ کے اوپر بھی یہ بنتا ہے کہ آپ گھر بیٹھ کے ٹھنڈی ہوا میں صرف ایک بٹن دبائیں, شیئر کریں, تاکہ یہ قصد ہے کہ دوسرے مومنین زیارت کریں. جو سالار نہیں لے کے آتے ہیں نا, ان کو دکھائیں کہ ہمیں ادھر جانا ہے, ہم کربلا جا رہے ہیں, اتنا وقت نکال کے ہمیں ادھر لے کے جاؤ. ان کا کوئی خرچ نہیں ہوتا, صرف وہ ڈرائیور کو کہے گا ادھر لے کے آئے گا, ٹھیک ہے؟ تو شاید آپ کی وجہ سے کوئی زیارت کر لیں. صرف مجھے شہرت نہیں چاہیے, میں یہ چاہتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ مومنین آئیں, زیارت کے لیے نکلتے ہیں وقت نکال کے, پیسے خرچ کر کے, تو یہ زیارت کریں. مقام دل کو سکون ملتا ہے جس طرح آپ گھر میں بیٹھ کے یہ زیارت کر رہے ہیں.
यकीनन आपको सुकून मिलेगा। इतनी खूबसूरत जगह शायद इससे पहले आपने ये ज़्यारत ना की हो, तो मैं आपको ये करा देता हूँ। इतनी बहुत ज़्यादा गर्मी होने के बावजूद मैं आपको ज़्यारत करा रहा हूँ, तो आप भी मेरा साथ दें, वीडियो को शेयर करें, सब उम्मीद को ज़्यारत करें, मेरे लिए दुआ भी करें कि अल्लाह हौसला दे, हिम्मत दे और मज़ीद आपको सबको मैं ज़्यारत करा सकूँ अच्छी अच्छी जगहों की। मेरे पिछले पेज पे भी जाएं, आज रात मैंने बहुत सारी वीडियो अपलोड करनी है। मकाम सबसे पहले हम जैद शहीद के पास गए, बहुत बड़ी उसकी हिस्ट्री है, वो मैंने पढ़ी है, उसकी रिकॉर्ड की हुई आपको दिखाऊंगा। नबी अल्लाह इब्राहिम हत अयूब, मकाम हज़रत इब्राहिम, मकाम नमरूद, रद्द शम्स की वीडियो आपके सामने, और भी हज़रत हुर के रोज़े पर अभी जा रहे हैं, करबला इतने होंगे, सामरा, काजमिन, सबकी ज़्यारतें हम कराएँगे, मालिक अश्तर की बेटे की, इब्राहिम अश्तर, जनाब बहलूर की ज़्यारत, मौला मूसा काज़िम का ज़िंदान, ये सारी ज़्यारतें आपको कराऊँगा इंशाल्लाह। ठीक है, आप इस वीडियो को शेयर करें, दूसरे मोमिनीन को ज़्यारत कराएं, तो हम भी आपको मुसलसल ज़्यारत कराते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, या अली मुजाहिद, मैं आपके साथ शाकिर अब्बासी, नजफ अशरफ, ईरान से। ये वो जगह एक मरतबा बताता चलूँ जहाँ पर मौला अली अलैहिस्सलाम ने सूरज को पलटाया था। अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के मौजज़े की जगह जहाँ पे आपने सूरज को पलटाया, सब मोमिन को ज़्यारत कराएं, खुदारा अपने ख़ानदान में, रिश्तेदारों सबको, ताकि वो अगर कोई आए तो इसे ज़्यारत करें ज़रूर। इसकी एड्रेस बिल्कुल आसान है, किसी भी ड्राइवर को कहेंगे आपको लेके आएगा, हिला शहर में ये वाक़ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद, अली मौला या अली, पन्नारा पंतली सवाल अखनारा हैदरी या अली हैदर।